السلام عليكم مني بادر كارباري سانغتو براتو واجا من نيمغا شمارا فور ميري سلام واجا براتا زيكو تاني ودا مي ديوارو غاديو والا كاسو عزيز و وارس دروفون كنغاها كي انتظامية يك نوكي رويي در كتا يعني اي مورا كشما گندگاي لكتا تغران ديزل ديپو يعني بايد كي چدا عرش غاديو پاکستان سيدا چي گوزي لیوز ہے او دا انتظامیہ جوانہ نہیں گوشے گئے کہ شما دستہ روے باید واپسیا بروے لازم ای مہرہ بجنے ای مہرہ جانے کے پروسیجر ریڈ ہو لیں کہ او دا ستم بروے ڈپو اسنا جو ہستے ہیں ڈپو ان سرا ٹیل چسکنے وہ مہرہ بجنے تو واپس بھی آئے گا کسی ایک کاغذہ ای مہر نہ لگتا ماں یا پتا واپس یا نیٹا بیچارے واجہ براتا ما شما کاروباری مرد میں یہ سراسر محکمہ ناانصافی دا بھی گائے نا ماں ادھر اتنی گوزیں اتنی مرضی مالک ہوتے ہیں ادھر اتنی ناگزت کے کرا ٹیل زیریں یا دیگر درآمدے کرا زیریں یا کجاں وڑا ٹیل جنے بلی ماں جنے نا اگر ڈپو والا نہیں کر رہا ماں ادھر رہے ڈپو والا نہیں کر رہا ٹیل زیر گا پائی مہر لالچا مارا آخ ہزار طریقہ بلیک مین کن گا ہاں وہ مزید مارا بلیک مین کنا لہٰذا ماں انتظامیہ کو ریکویسٹ کریں کہ یہ گما اسٹائل اگر یہ طریقہ میں کاروبار برو بڑو گما سراسر نا انصافی بھی لہٰذا انتظامیہ کو دس بندی ہیں کہ یہ مہرا ہوتی کا کینسل بکنائیں نہیں اگر نہ ماں مجبور ہیں سجے عوام سجے کاروباری مردم کے ماں باید کہ اسی خلافہ آواز چس بکنے اگر ریلی شکل بھی اگر درنا شکل بھی اگر آئین و قانون تحت بھی ماں مجبور ہیں کہ اسی خلافہ آواز چس بکنے چونکہ عہدہ بعد دو فورس بلائیں نشتہ انتظامیہ یک بلائیں فورس سے عہدہ نشتہ پاک آرمی یک فورس سے عہدہ بلائیں نشتہ آ گاڑیاں چیک کنا وت پرچی دیاں گوازے نا پدا کٹ اچھے لازم ہس کہ ماں بروئیں تو کہ عام یک بغیر سرکاری مرد میں بروئیں منتا بگنے کی وجہ ستم بیا تو ایک کاغذہ مور جاں پدا او دا ماں درو لین بدارے پا مور جانے کے واسطہ کی وجہ ایک کاغذہ مور جاں پدا واپسی آ انتظامیہ میں نے نہیں دی عام مردم کہہ رہو گے چیا مارا ضرورت ہے میں ذہن سوال کا کہ مچیا دیکھے عام مرد میں کہہ رہا بروئیں آ ریاست ادارہ جو نہیں اور ریاست فورس سے ہم نہیں ماچیا بروئیں آئی کرم اور بجنے لہٰذا ہی ڈولا میں کمہ سراسر ناانصافی ہے معاشیا یہ مہرا یہ چھوڑا مارا قبول نہیں معاشیا کو یہ مہر مذمتہ برال بھرپور کریں.